کے صدقے میں آپ کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے. واقعی آپ کو جتنا بھی صحت اور شرے دیا جائے کم ہے اس ٹھنڈ کے موسم میں, موسم سرما میں. آپ یہاں تشریف فرمائے, چھوٹے چھوٹے بچے دیکھ رہے ہیں آپ, ماں اور بہنیں, یہ بھائی یہاں تشریف فرما ہے. پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا گو ہیں میرے معبود بحق علی و فاطمہ علیہ السلام, انہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم اہل بیت علیہ السلام کے. آج دعائیں قبول ہونے کی ساتھیں ہیں, دامن اسلام مالا مال ہو گیا, دامن رسالت مالا مال ہو گیا. پروردگار تجھے امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے حق کا واسطہ ہے, انہیں دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما, انہیں عزت عطا فرما. میں التماس کرتا ہوں قبلہ کعبہ قاسم عباس صاحب سے تشریف لائیں اور حاضرین کا شکریہ ادا فرمائیں اور